अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, सूरत हाल ये है कि कोर्ट का फैसला आया साइफ़र से मुतालिक, और मैं ज़्यादा तो नहीं उसको रीड कर सका। अब उसके ऊपर जो है ना मुख्तलिफ तज्ज़ियात आ रहे हैं कि भाई ऐसा नहीं है, ऐसा है, ऐसा नहीं है, ऐसा है। ठीक है, ज़मानत हुई है और ज़मानत मिलनी चाहिए। देखें, साइफ़र से मुतालिक कुछ लोगों ने ये राय दी कि उसकी बिल्कुल बेस ख़त्म करके रख दी है सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने, और उसमें ज़मानत दी है कि ये इसके अंदर जो है ना इंक्वायरी होनी चाहिए और ऐसी बात है। लेकिन केस का जो बुनियादी जो मामला है वो ख़त्म कर दिया है। अब हम लोग बड़े जज्बाती भी हैं कुछ मामलात के अंदर। देखें, इमरान खान एक इंतशारी शख्स है, उसको हम सब जानते हैं, या कम से कम मेरे कबीले के जो लोग हैं जो यानी कि तरक्की, खुशहाली, सच्चाई और काम को पसंद करते हैं, इल्ज़ामात को ना पसंद करते हैं, और झूठी गाली और यानी कि आप कह लें फसाद को नापसंद करते हैं, वो लोग सारे यही बात कहते हैं कि एक शख्स जिसका नाम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ है वो कारकर्दगी पर वोट मांग रहा है कि मैंने ये चीज़ बनाई, मैंने महंगाई कम की, मैंने कारोबार बढ़ाया, मैंने पाकिस्तान की खिदमत की, और मेरे ऊपर कोई करप्शन का इल्ज़ामात तो हैं लेकिन करप्शन नहीं साबित हो सकती, मैंने की नहीं। और उसमें वो सच्चा भी साबित होता है, तो वो उसके, जबकि दूसरी जानिब जो इंसान है वो चोर हैं, वो लुटेरे हैं, वो डाकू हैं, हम आ गए हैं, हम इंसाफ देंगे, हम दो मुर्गियां और एक मुर्गा देंगे, उसको टीका लगा देंगे, इतने अंडे होंगे, फिर उसमें से बच्चे निकलेंगे, फिर वो बड़े हो जाएंगे, फिर वो मुर्गियां अंडे देंगी, और आपकी जो है मीशत जो है घर की मुआशियात जिसको वो कहते हैं, असल में कहते क्या हैं ये भी नहीं समझ में आता। अल्फाजों का मसला नहीं है, मसला ये है कि वो जो बयान करना चाहते हैं ना वो एक रट के चीज़ आते हैं, वो उनके खामो ख्याल में भी नहीं होती, ख्वाबो ख्याल में भी नहीं होती, लेकिन वो बयान करते हैं। एक उनकी साइड के लोग हैं। अब मैं बात करने लगा हूँ साइफर केस के ऊपर। उनकी जमानत की बिल्कुल ठीक हुई है, और उसकी केस की ना रीढ़ की हड्डी टूट जानी चाहिए, बल्कि उसको ख़त्म कर देना चाहिए। और सच्चाई ये है कि एक शख्स जिसको जो एक अपना एक इन्वेलप निकालता है, लिफाफा कह लें जो, और वो बताता है कि इसके अंदर वो लेटर है जो कि आया और यूं हुआ और ये साजिश थी और ये सब कुछ थी। लोग जो इंसान जो उसके ब्लाइंड फॉलोअर्स हैं वो उसके ऊपर कहते हैं वाह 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 वाह, सब दिखा दिया। आज वो ये शख्स कह रहा है उसके अंदर तो कुछ था ही नहीं, वो तो ट्रांसक्रिप्ट था। उसके जो उसके ब्लाइंड फॉलोवर्स हैं वो कहते हैं हाँ उसके अंदर तो कुछ था ही नहीं। उस वक्त वो कह रहे थे कि देखो सब कुछ इसके अंदर है, और उसने दिखा दिया, उसने बंद लिफाफा दिखा दिया और लिफाफे के अंदर सब कुछ है। आज वो कह रहा है शख्स के उस लिफाफे के अंदर कुछ भी नहीं था ऐसा, वो तो बस वैसे ही पेपर था, और उसके ब्लाइंड फॉलोवर्स जो उनसे ना वो ये कहते हैं कि अपना उसके अंदर तो कुछ भी नहीं था, ये तो झूठा इल्जाम है। ये जो सब नौसरबाजी करता है, ये जो चक्करबाजी करता है, क्या ये अकेला, क्या पूरा मीडिया उसके साथ नहीं था? अब एक देखे, मेरे जैसा शख्स जो कहता है कि सच पर बिलीव करो, वो ये कहता है कि नहीं, ये जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से यहाँ पर डिफर करता है, इख्तलाफ करता है कि जी वो इदारे के अंदर चंद लोग थे, नहीं ये इदारे का माइंड सेट है। इदारे के अंदर बहुत अच्छे लोग हैं और बहुत बड़ी अक्सरियत है, लेकिन जो ऊपर के जो लेवल के जो लोग हैं ना, उनका माइंड सेट ऐसा है कि वो नीचे तक चला गया है कि हम ही हैं। वो जुडिशरी हो, वो आर्मी इस्टेब्लिशमेंट हो, वो ब्यूरोक्रेसी हो, वो नैब और इस तरीके के मामलात हों, और वो सियासतदानों के अंदर वो ग्रुप हो, वो बिजनेसमैन के अंदर वो ग्रुप हो कि जो बेनिफिशरी होता है फसाद का, जो फसाद पैदा होता है उसका बेनिफिशरी होता है। अगर साइफर के मामले के अंदर उसको बेनिफिट मिला है, यानी कि इमरान खान को बेनिफिट मिला है, शाह महमूद कुरैशी को मिला है, तो ठीक मिला। 9 मई एक वाकया हुआ, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियां कहाँ थी, ये एक सवाल पैदा होता है कि जब एक पार्टी जो कि नूरा कुश्ती कर रही थी, ठीक है, नूरा कुश्ती कर रही थी और पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ़ बना रही थी, और वो पार्टी क्रिएट भी इन्हीं लोगों ने की थी, इन्हीं ग्रुपों ने की थी, उसके ऊपर कोई इंक्वायरी नहीं हो सकती और कोई नहीं पूछ सकता, तो ये मामला कैसे? देखें, अगर हमें सच्चाई की तरफ जाना है तो हमें ऐसे काम करने होंगे।
اس کو جرم کی سزا ملنی چاہیے. لیکن 9 مئی کے واقعے کو آپ ریلیٹ کریں سائفر سے. 9 مئی کا واقعہ جی 3 اژدہے تھے, 5 کچھو کمے تھے اور 4 کروکوڈائل تھے اور 9 اتنے تھے اور فلانا اتنے تھے اور بات ختم ہو گئی. یہ بھی بالکل وہ سائفر ہے کہ اس سائفر کے اندر, اس لفافے کے اندر جو تھا نا, وہ پہلے تو وہ سائفر تو نہیں, کیبل کہہ رہا تھا وہ, یعنی کہ یہ اس لفافے کے اندر سب کچھ ہے کہ امریکہ ہمارے خلاف سازش کر رہا ہے کہ جی اتنے یہ افسران تھے, اتنے وہ افسران تھے, اتنے وہ افسران تھے, بات ختم ہو گئی. اب ہم سے نہ پوچھو کہ اندر کیا ہے. حسین نواز کی تصویر باہر آ جاتی ہے, نیب کورٹ میں وہ بیٹھا ہوا ہے اور سوالوں کے جواب دے رہا ہے. سابق وزیر اعظم کا بیٹا ایک ایک سوال کا جواب دے رہا ہے, اس کی تصویر باہر آ جاتی ہے, ہم نے دیکھ لیا, بس بات ختم ہو گئی. تو سائفر کی بات کس طریقے سے آگے بڑھے, آپ اس بات کو سمجھیں. میں آج تھک گئے ہیں جو لوگ ولاگز کر رہے ہیں, وہ تھک گئے ہیں اور تھک کے وہ یہ کہتے ہیں کہ بس جی اب حافظ صاحب آ گئے, اب سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. نہیں, حافظ صاحب بہت بہتر ہے. جو جس طریقے سے معاملہ چل رہا ہے ابھی تک گمان یہ ہے کہ حافظ صاحب بہت بہتر ہے. بہت سارے یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ کسی ایجنڈے پہ ہیں, یہ اپنے آپ کو پبلکلی گروم کر رہے ہیں. واللہ عالم, وقت ثابت کرے گا. ان کی نیت, ان کے اعمال وہ جانے, میں تو نہیں جانتا, اللہ جانتا ہے. لیکن مختلف رائے ہے. تو سائفر کے اوپر, سائفر کا مقدمہ ختم ہو جانا چاہیے. 9 مئی کا مقدمہ پبلک ہونا چاہیے. یہ افسران تھے اور انہوں نے اس طریقے سے ان لوگوں کے ساتھ مل کے ہیلپ کی تھی. اور اگر وہ نہیں ہے تو پھر آرمی کورٹس بھی نہیں ہونی چاہیے. عقل شعور جہاں پہ کام نہ کرتا ہو نا, تو وہاں پہ جو ہے نا گمان کیا جاتا ہے. یہاں پہ تو عقل اور شعور کام کرتا ہے. اتنے یہ تھے جی, اتنے ازدہے تھے, اتنے نیولے تھے, اتنے ڈڈو تھے, اتنے کالی بھیڑیں تھیں. اچھا بھائی, بات ختم ہو گئی. وہ سائفر دکھاتا ہے, وہ کہتا ہے ابھی کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں. میری بات کا جو مطلب ہے اس کو سمجھیں. میں عمران خان سے کوئی میری دشمنی نہیں ہے. میرا اختلاف اس بات سے ہے کہ ایک شخص جو کہ بنیادی طور پہ جھوٹا شخص ہے, جس کو بٹھا دیا گیا ایسے منصب پہ کہ جو وزیر اعظم کے منصب پہ بیٹھنے سے پہلے وہ بتاتا ہے کہ جی ایک امریکی آیا, اس نے پشاور میں دیکھا کہ ایک شخص نے پانی کے لیے کنواں کھودا, اس میں سے گیس نکل آئی, وہ پائپ لگا کے محلے میں جو انسان ہے وہ گیس بیچ رہا تھا. تو اس امریکی نے بتایا پھر ہم جناب پانی کے کنویں کھودیں گے, یعنی کہ اب اس کا لب لباب میں بیان کروں گا, اور پورے پاکستان کو گیس جو انسان بیچیں گے. اس کی دماغ کی حالت یہ ہے. اس کو وزیر اعظم بنایا گیا اور دھکے لگا کے بنایا گیا. اس کو پکڑ لو, اس کو پکڑ لو, اس کو نہیں کاغذات نامزدگی, اور اس کے اوپر کوئی انکوائری نہ ہو, کسی کو سزا نہ ملے, کوئی مجرم نہ گردانا جائے کہ یہ ہے وہ شخص جو لیڈ کر رہا تھا, جو اپنی ایک ڈاکٹرائن لے کے آیا. بیرونی طاقتیں اس کو کیا دینی تھی کیا نہیں دینی تھی وہ تو بعد کی بات ہے نا. اور اس کے ساتھ یہ ٹیم تھی جن سے ایک ایک چیز کا حساب لیا جائے گا, تب بہتری آئے گی. ادروائز کیوں سائفر کے اوپر کسی کو سزا ہو, میں تو نہیں مانتا. جذباتی بات ہے یا سچی بات ہے یہ آپ بتا سکتے ہیں, اللہ پاک حفاظت فرمائے. اگر ہم سچ نہیں نہ جانیں گے, ایک شخص کھڑا ہوا ہے لاہور میں اور اس سے پوچھے کوئی کہ جی ٹی روڈ آپ دیکھ رہے ہو, فون پہ بات کر رہا ہے, ٹھیک ہے نا, بہت دور سے کسی اور اس کو گائیڈ کر رہا ہے کہ آپ نے اسلام آباد پہنچنا ہے, وہ آپ دیکھ رہے ہو جی ٹی روڈ, کہتے ہیں ہاں. ایک کراچی کی طرف روڈ جاتی ہے اور ایک اسلام آباد کی طرف جاتی ہے, بورڈ لگا ہوا دیکھ رہے ہو, کہتے ہیں ہاں. تو وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ اسلام آباد اس طرف, وہ کہتے ہیں ہاں بالکل لکھا ہوا, کہتے چل پڑو, وہ چل پڑتا ہے. ٹھیک ہے نا, اس کو بتاتے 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 اسلام آباد پہنچا دیتا ہے. ایک شخص کھڑا ہوا ہے پشاور میں اور وہ یہ فون کر کے کہتا ہے کہ میں کھڑا ہوں لاہور میں. وہ پوچھے گا ہاں لکھا ہوا ہے یہاں پہ, دیکھو سورج کس طرف غروب ہو رہا ہے, کہتے اس طرف غروب ہو رہا ہے, اس طرف غروب ہو رہا ہے. اچھا وہ افغانستان کی طرف غروب ہو رہا ہے نا, تو تم اس طرف چل پڑو. وہ اس طرف چل پڑے گا, پہنچے گا لاہور یا اسلام آباد پہنچے گا. لاہور سے چلنے والا تو پہنچے گا, وہ جو پشاور میں ہے نا وہ افغانستان پہنچ جائے گا. ٹھیک ہے نا. پھر جو حشر ہوگا, ہم لوگوں کا مسئلہ یہی ہے کہ ہم سچ ہی نہیں بولتے.
جب تک اس بات کی انکوائری نہیں ہوگی کہ بطور ادارہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کیا کیا تھا، اس جرم کا، اس غلطی کا، اس لاقانونیت کا اعتراف بطور ادارہ نہیں کیا جائے گا، بہتری نہیں آئے گی۔ اور اس پہ افتخار چودھری تھا، رانا ثاقب نثار تھا، جو بھی تھا آصف سعید کھوسہ تھا، جو بھی تھا، اور آج اپنا قاضی صاحب ہے۔ بطور ادارہ لینا ہوگا کہ اس منصب پہ بیٹھا ہوا کون شخص تھا، نہیں، آج اس وقت میں ہم نے یہ غلطی کی اور آج ہم اس کی درستگی یہ کر رہے ہیں، تب جا کے بہتر نہیں جی وہ جج وہ تھا، اس کو یوں ہونا چاہیے، پوچھنا چاہیے، اس پہ ریفرنس بننا چاہیے، نہیں، سپریم کورٹ پر ریفرنس بننا چاہیے کہ اس کے 5 ججوں نے پاناما میں سے اقامہ نکال کر جو انسان نے کہا کہ تم بچوں سے تنخواہ لے سکتے تھے، اور یہ ساری جو نیچے ڈرامہ بازی کی ہے یہ سب انہوں نے کی ہے نا۔ ایک اپنا جج بھی لگایا ہوا تھا، نگران جج بھی لگایا ہوا تھا، چھوٹی بڑی عدالتیں ملا کے اس طریقے سے کام ہو ہی نہیں سکتا جیسے کیا۔ تو ان کو بطور ادارہ جو انسانہ سامنے آنا ہوگا، اس آرمی اسٹیبلشمنٹ کو کہنا ہوگا کہ ہم نے ماشاء اللہ لگایا، اور وہ جنرل ضیاء تھا، ایوب خان تھا، اس وقت میں ہم سے یہ غلطی، اس وقت میں ہم سے یہ غلطی، اور یہ اس کو لیڈ کرنے والے مجرم ہیں، لہٰذا ہم ان کو سیپریٹ کر رہے ہیں۔ وہ مجرم وہ بھی ہمارے بھائی ہیں اور ان کو بھی سلوٹ مارنا ہوگا، اور ان کو کوئی مجرم نہیں کہہ سکتا، اور آج بھی بیٹھے ہوئے ہیں، تو پھر بہتری نہیں آ سکتی۔ اپنے گریبان میں جو نہیں جھانک سکتا بحیثیت قوم، وہ بہتری کر ہی نہیں سکتا۔ سچ تو یہ ہے